صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، یا ثانی زہرا زینب، اب تو رب کی دیمت کا نام ہے، زینب اب تو رب کی دیمت کا نام ہے، زینب امامتوں کی امانت کا نام ہے، زینب علی کے خون کی طہارت کا نام ہے، زینب حسینیت کی ضرورت کا نام ہے، مانا وجود شاہ میں پوری ہے کربلا، زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا، زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا، قرآن حسن پایا ہے ان کے بیان سے، آئی علی کے گھر میں بڑی آن بان سے، زہرا کے دب دبے سے پیغمبر کی شان سے، اتری کتاب حق کی طرح آسمان سے، آئی ندا کے دین کی قسمت سنور گئی، قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی، قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی، یا ثانی زہرا دنیا میں ان کا در در توبہ سے کم نہیں، ان کی کنیز مریم سارا سے کم نہیں، پردہ غلاف خانہ کعبہ سے کم نہیں، المختصر یہ ثانی زہرا سے کم نہیں، زینب اسی کا نام ہے بیت امام میں، جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں، جس کے لیے حسین اٹھے احترام میں، یا ثانی زہرا زینب حسین کے لیے الفت کی انتہا، ایک دوسرے سے رہ نہیں سکتے کبھی جدا، اس راز سے تھا خالق اکبر جو آشنا، اس نے صدائے کن سے بھی پہلے یہ طے کیا، نور نظر جہاں ہے وہی نور عین ہو، زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو، زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو، یا ثانی زہرا دلبر شبر کی شکل میں، اونو محمد و علی اصغر کی شکل میں، نور نظر شبیہ پیغمبر کی شکل میں، عباس با وفا سے دلاور کی شکل میں، کرب و بلا کے واسطے کردار ڈال کر، ہر اور کالی بیا زینب نے پال کر، ہر اور
خالد یا زینب نے پال کر، یا ثانی زہرا سر پر ودائے شام غریباں لیے ہوئے، چشمے حیا میں اشکوں کا طوفان لیے ہوئے، عزم و یقین شاہ شہیداں لیے ہوئے، بربادیے یزید کا سامان لیے ہوئے، بیعت کے طالبان کا حلیہ بگاڑنے، زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجاڑنے، زینب چلی ہے کفر کی دنیا اجاڑنے، یا ثانی زہرا کر اسیر دین کو آزاد کر دیا، نازک مزاج قلب کو فولاد کر دیا، محشر تلک یزید کو برباد کر دیا، انداز انتقام کا ایجاد کر دیا، بنیاد رکھ دی شکر شہ مشرقین کی، کثرے ستوں سے آئی صدایا حسین کی، کثرے ستوں سے آئی صدایا حسین کی، یا ثانی زہرا یا زینب کبری، یا زینب کبری،